السلام علیکم کیا حال جناب آپ میں بھی اچھا صاحب ایک ایسا بیان ہے جو پہلے بھی ہماری نوٹس میں تھا مفتی طارق مسعد صاحب کی یوٹیوب پہ وہ ویڈیو بھی موجود ہے جس میں وہ بڑے دلچسپ انداز سے ایک حدیث سنا رہے ہیں اور ان کے اکارڈنگ صحیح بخاری کی اتھینٹک حدیث ہے حدیث یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کیا تمہیں معلوم ہے کہ سورج کہاں غروب ہوتا ہے اور صحابہ نے فرمایا نہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ پہلے عرش کے نیچے جاتا ہے اور اللہ کو سجدہ کرتا ہے اور پھر سورج اجازت طلب کرتا ہے دوبارہ طلوع ہونے کی اور اگر اجازت نہ ملے تو طلوع نہیں ہوتا اور وہ پھر مغرب سے ہی دوبارہ نکلے گا آپ کا اس حدیث پہ کیا موقف ہے دین اسلام کی روشنی میں بتائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اس میں کوئی شک نہیں کہ کائنات جتنی بھی کائناتیں ہیں ڈوریز گیلیکسیز یونیورس یہ ساری کی ساری اللہ سبحان و تعالیٰ نے کریٹ کی بنائیں اور اللہ سبحان و تعالیٰ ہی اس کا مالک ہے ہر چیز کا زندگی کا موت کا فشتوں کا جناز کا جتنی مخلوقیں ہیں سب مخلوقوں کا مالک کون ہے بنانے والا کون ہے اللہ سبحانہ تعالی اس میں کوئی شک نہیں ہر چیز اس کے تابع ہے لیکن اللہ سبحان نے اس نظام کو جس طرح سے بنایا ہے آج کا انسان تھوڑا تھوڑا, تھوڑا اس کو جان رہا ہے

کہ اللہ کی جو آسمانوں سے کتاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکی وادی میں آئی وہ کیا پیغام دے رہی ہے اس کا علم کیا کہتا ہے ہے اس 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 کا علم کیا ہے؟ وہ اس نے اس کو مناسب نہیں سمجھا اور اس نے حدیثوں کو لکھ دیا اور انہیں کی غلطی ان مولویوں کی یہ ہے ان علماء کی یہ غلطی ہے کہ انہوں نے انہیں من گڑھ پر جہریت حدیثوں کو دین اسلام کا حصہ بنا دیا میں غیر مسلم سے سب لوگوں سے کہتا ہوں دنیا کے لوگوں کو میں کہتا ہوں کہ یہ جو ابھی ابھی مفتی سامنے حدیث لائی ہے اس کا قرآن پاک سے کوئی تعلق نہیں دینی اسلام سے کوئی تعلق نہیں یہ ان کی اپنی کو اور بچہ بچہ جانتا ہے کہ یہاں سے دو ڈھائی سو کلو اوپر جائیں تو سپیس شروع ہو جاتا ہے اور سپیس سٹیشن ہمارے پاس موجود ہے یہ انٹرنیٹ چلانے میں اور یہ سارا کچھ جو... وہیں سے ہم ہیلپ لے رہے ہیں جی. آج ہمارا جو یہ ملٹی میڈیا ہے آج کل ہمارے جو انٹرنیٹ ہے یہ اسی وجہ سے کام اسی وجہ سے اسی لیے سستا ہے اگر اپنا اپنا یہ کرے تو مجھے بہت مہنگا پڑے ہر آدمی فور نہیں کر سکتا اس کو یہ انٹرنیٹ اسی طرح ہے سیٹلائٹ کے ذریعے اور سیٹلائٹ اسپیس میں ہے ہم سے اوپر ہے اور یہ جو بچہ اسکول گیا ہے اسکول گیا ہے یا کالج گوئنگ وہ اسی طرح جانتا ہے کہ سورج ایک جگہ کھڑا ہے وہ کبھی نہیں گھومتا نہ وہ چڑھتا ہے نہ وہ غروب ہوتا ہے جب سے اللہ سبحان نے بنایا اس کو اسی طریقے سے بنایا کہ اپنی جگہ کھڑے رہے یہ زمین گھومتی ہے اپنے مدار کے گرد اور یہ جس کو اپنا اور بیٹا اپنے مدار کے گرد جو گھومتی ہے سورج کے گرد جو گھومتی ہے وہ تین سو پینسٹھ دنوں میں سال ایک سال مکمل ہوتا ہے اسی لیے سات چار موسم آتے ہیں اور جو اپنے محبت کے گرد گھومتی ہے اس کے گھومنے سے دن رات ہے سورج ایک جگہ کھڑا ہے سورج نہ کہیں گروپ ہوتا ہے نہ کہیں تلو ہوتا ہے یہ زمین کے گومنے سے آئے سسٹم مولوی صاحب شاید سکول نہیں گئے مجھے بڑا افسوس ہے شکل سے تو اچھے لگ رہے ہیں پڑھے لکھے بھی ملو پتہ نہیں انہوں نے کیسے وہ حدیث کو اتھنٹک مان لیا یہ بالکل چھوٹی ترین حدیث ہے ہمارا دین اسلام کے پیروکاروں کا اس حدیث سے کوئی تعلق نہیں کل کو غیر ملکی کہیں گے کہ یہ کس طرح کی تمہاری حدیثیں ہیں جہلانہ تو میں کیا جواب دوں گا میں اسی لیے ابھی سے انکار کر رہا ہوں ان حدیثوں کا ہم یہ اس کے پیروکار ہیں اگر اس میں کوئی غلط بات ہے تو آؤ سے مقابلہ کر لو آپ مجھ سے پوچھو میں جواب دوں گا تیس پاروں میں اگر کسی کو چیز نہ پسند آئے تو مجھ سے سوال کر سکتے ہو لیکن ان کے حدیثوں کا داری والوں کی حدیثوں کا میں کوئی ذمہ دار نہیں ہوں میں بھی مسلمان ہوں میں بھی دین اسلام کا پیروکار ہوں اگر کوئی غیر اسلامی بندہ مجھ سے کل کوئی یہ سوال کرے کہ یہ تمہاری حدیثیں تمہارے یہی بات آج سے پانچ سو سال پہلے کہی گئی سن پندرہ سو میں اٹلی کا شہر تھا پیسا وہاں پہ ایک شخص پیدا ہوا بیسکلی وہ تھا ماڈرن گیلیلی، کہتے ہیں کیا کہتے ہیں فادر آف دا ماڈرن وہ ماڈرن کا باپ کہا جاتا ہے اس کو اس لیے اس نے ایک ایسی ٹیلیسکوپ بنائی جس کو وہ زمین پہ بیٹھ کر وہ جو, آ، آ، جو سیارے ہیں ان کا وہ سرچ کرتا تھا ان کے اس نے جو پیٹر پر دیکھا کہ اس کے چاند چار چاند اس نے اجاز کی ہے جو اس کے اردگرد گھوم رہے تھے تو اس نے اندازہ لگایا کہ یہ زمین بھی بچھی ہوئی نہیں ہے یہ زمین گول ہے اور یہ زمین سینٹر سینٹر آف دیس یونیورس ہے اس نے اپنے کتاب میں جواتے لکھ لی اس وقت کے عیسائی جاتے یہ جہالیت پر ہم پڑھنے ابھی ان کو عقل آ گئی ہے وہ چھوڑ گئے جہالیت کو ابھی انہوں نے پکڑ لی ہے یہ ہمارے جو علماء ہیں پڑھے لکھے ملوم ہوتے ہیں پھر بھی جال کی باتیں کرتے میں سمجھتے باہر ایک چھوٹے سے بچے کو جس کو دس سال ہم سکول میں بھیجتے ہیں اس کے لیے میں یہ بات آ جاتی ہے کہ یہ انسان کا دن رات یہ ہمارا دن رات زمین کے گھومنے سے ہے سورج یہ کیا کھڑا ہے کہاں سورج گروپ ہوتا ہے تو گروپ ہونے سے پہلے جا کے عرش مرلا کے پاس جاتا ہے ان کو پتا عرش مرلا کہاں پر ہے یہ ایک سولر سسٹم نہیں ہے ایک سورج نہیں ہے یہ ہزاروں سولر سسٹم ہے ان کو پتہ نہیں کائنات کتنی بڑی ہے انہوں نے الگ والا خط پڑھ لیا نہیں کس نے پڑھایا میرے نبی نے یہ نہیں کہا بالکل نہیں کہا میں یہ گواہی دیتا ہوں کہ نبی، رحمت جو نبی، دو جہان ہے رحمت دو جہان ہے وہ ایسی جہانہ باہر نہیں کر سکتے یہ بعد میں ان جہانوں نے لکھی میرے نبی کو تو روشن کر دیا گیا میرا نبی تو کائنات میں ایسا درجہ اس کو عالم بنایا گیا ایسا عالم کائنات میں آئی تک نہیں پیدا ہوا ایسے وہ تھے یہ جہاز سے بری ہوئی حدیث اس کا ہمارے نبی سے کوئی تعلق نہیں میں آج دعوے سے کہتا ہوں لوگ پوری دنیا کے لوگوں سے کہتا ہوں میرے نبی نے یہ بات نہیں کہی ان کے جہر محدثین نے لکھی اور ان جہل مولویوں نے اس کو پھیلایا اور دین اسلام کا حصہ بنا لیا یہ بہت بڑا کفر ہے اللہ کے دین میں کسی غیر اسلامی چیز کو داخل کرنا سمجھو تم نے اللہ کو ہمارا ہے اللہ کے دین کے ساتھ کفر کیا ہے کبھی نہیں تم بخش جاؤ گے اگر تم اپنی اصلاح نہ کرو گے اور اپنا قبلا درست نہ کرو گے ان کو پہ کیا تکلیف ہے یہ اللہ کے دین میں کیوں اندیزوں کو شامل کرتے ہیں امام بخاری ایک دان تھا وہ کوئی وہ کوئی کتاب میں شامل کرتے ہو یہ تم اللہ کے نبی سے معابل کرتے ہو یہ دماغ یہ تمہاری اللہ کے رسول سے کہ اللہ کے دین کو ہی رگڑ دیا نبی کی کتاب کو ہی رگڑ دیا تم نے شرم کرو تم نے داری جا کر ہڈیا مسلمانوں جیسے بنائے ہوئے ہیں دیر تمہارے کافروں سے بھی بہتر ہے جو کفر تم نے دین اسلام کیا کائنات میں کسی نے نہیں کیا میں مسلم ہوں میں تم سے لڑوں گا میں یہ کہتا ہوں کہ تم غلط کر رہے ہو غیر مسلم تو نہ بولیں ان کو بولنے کی کیا ضرورت ہے وہ تو ہنستے ہوں گے ہم پر کہ اچھا یہ آپس میں لڑتے رہے تمہارا ہی درست نہیں ہوتا کبھی تم تمہرکا لے آتے ہو حدیث لے آتے ہو نبی پاہ نے کہا تھا میری عمر کے تحتر فرقے ہوں گے بالکل غلط انہوں نے نہیں کہا تھا وہ ایک دین لا کر آئے اور قرآن فرقہ بازی کی نفی کرتا ہے کبھی اس مام کو لے آتے ہو کیا تمہیں وہاں پر جا کے سورہ مومن پڑھو تمہیں خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ قرآن کیا کہتا ہے الح کتاب کہتے ہیں الح کتاب سورہ مومن 45 46 47 48 پہ کہتی ہی ہیں آتے ہیں جو کہہ رہی ہیں کہ قیامت کے روز جہنم کے اندر کافر لوگ ایک دوسرے سے جھگڑا کریں گے اور جو ادنا درجے کے لوگ ہیں وہ اعلیٰ درجے کے لوگوں سے درخواست کریں گے کہ ہم تو سے درخواست کرتے ہیں دنیا میں ہم نے تمہاری باتیں مانی تھی تمہیں اپنا پیر مانا تھا تمہیں اپنا امام مانا تھا ہم تو سے درخواست کرتے ہیں کہ یہ جو ہم پر دوک ہے یہ جو آگ ہے آگ کا ایک جو سو ہم سے تھوڑی دیر کے لیے دور کر دو ہم تو اسے درخواست کر تو وہ جواب دے گا نہیں نہیں ہم سب تو جہنم میں ہیں تم بھی اور ہم سب بھی اللہ سبحانہ اپنا فیصلہ کر چکا اللہ سے ڈرو اور کفر نہ کرو اللہ کے ساتھ یہ کس طرح کی تلیم آتا ہے داڑھی رکھ کے کیا پرمٹ مل گیا جو داڑھی والا اس کی بات نکی ایسے سنتے جیسے کوئی دین کی بات ہو رہی ہے جہالت کی بات ہے حدیث جہالت ہے سر سر یہ جو سنائی گی میرے نبی کا اس حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہے کون نبی کے نبی کے اوپر الزام لگاتے ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہانوں کے سب سے بڑے عالم ہیں یہ میرا دعویٰ ہے ایسا عالم کائنات میں نہیں آیا آج تک جیسا پیغمبر خدا حضرت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ رحمت دو جہان بن کر آیا ساری انسان کے لیے یہ تو مامے بنے ہوئے یہ ایک قوم کے لیے نہیں ہے یہ پوری عالم انسان کے لیے کتاب کو بھیجا گیا اور میں قدم کیا قرآن پاک کو کیا تک مطلب؟ اور اللہ نے حفاظت کی ذمہ داری لی کہ میں اس کے حفاظت کروں گا اگر تمہارے بس میں ہوتا تو تم اس میں بھی تو ترمیم کر لیتے اس میں بھی ملاوٹ کرتے جیسے تم سے پہلے والی ملاوٹ کی ان کو شرم ہی نہیں آتی میں بے لوکول سورج ایک جگہ کھڑا ہے یہ گیلیکسی کا سولر سسٹم ہمارا اور بھی آگے سولر سسٹم ہے جن کے اپنے بھی ہیں یہ سٹار یہ جو ہمارے اور یہ سے ہیں یہ سب کے سب روشنی لیتے ہیں سورج سے سورج کبھی گروب نہیں ہوتا اگر سورج ایک منٹ کے لیے بھی گروپ ہوا تو یہ کائنات کریش کر جائے گی سورج اس دن گروپ ہوگا جس میں اللہ سبحان اس کو حکم کرے گا وہ تو اللہ کے حکم کی تحریر پر لگا ہوا ہے نہ سورج چاند کو پکڑ سکتا ہے نہ چاند سورج کو ان جہلوں نے میرے اللہ کے دیش کو تو عمر کر بالکل یہ جھوٹی حدیث ہے حدیث کا دین اسلام کے پیروکاروں سے کوئی تلق نہیں ہے یہ آپس میں چپیاں ڈالیں آپس میں خوش مدرسوں کی حد تک جہالت کو پھلائیں دنیا میں جہالت کو نہ پھلائیں آج کل یوٹیوب سوشل میڈیا یہ ٹک ٹاک ساری دنیا سنتی ہے غیر مذہب کے لوگ بھی سنتے ہیں میں ان سے درخواست کرتا ہوں یہ اپنے الفاظ واپس لیں اور خود ہی اپنے میڈیا پر آ کر اپنے لفظوں سے کہیں یہ دین جی آدیث یہ من کرتا ہے بے بنیاد ہے اس کا ہمارے دین اسلام کے سب کو تلک نہیں علم جو ہے علم کی مرا اللہ سبحان کے پاس ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا بڑا قرآن دے دیا تیس اس کو مجھ پر ویسی لوس چاک کر سکتے ہیں یہ لوس چاک کی گئی ہے یہ جہالت پر مبنی عدیث ہے میرا نبی جہالت کی بات نہیں کر سکتا انہوں نے سب پتہ نہیں کس طرح کی انہوں نے تعلیمات پھلائی میں سوئے کہ آج تک تم نے لوگوں نے جہالت پھلائی خوب جی بھر کے پھلائی لیکن جو سکول گوئیں گے تو بچہ بچے جانتا ہے کہ زمین کے گھومنے سے دن رات آتا ہے ابھی دیکھیں یہاں کیا ٹائم ہے پاکستان میں کیا ہے انڈیا میں کیا ہوگا چائنا میں کیا ٹائم ہے پوری دنیا میں یورپ میں کیا ٹائم ہے فرق ہے سورج کبھی گروب نہیں ہوتا صرف انسان کو غلطی ہے پرانا انسان یہ سمجھتا تھا کہ سورج مشرف سے چڑھتا ہے اور مغرب میں گروب ہوتا ہے اس بات کی نفی کر دی گہلو نے انہوں نے کیا کیا ہے اس وقت انسانیوں کتاب کا زمین بچی ہوئی ہے اور میکے ٹوکی جیسے یہ کرتے ہیں نہ ہی میں نہ جیل میں ایسا کہا گیا اور نہ ہی قرآن میں ایسا کہا گیا صرف غلطی ان کی ہے جو قرآن کو سمجھ نہیں سکے یہ سارا نظار لوگ کہیں گے کہ تمہارا خدا ہے تو وہ نظام بنائے جو سورج آکر پہلے سجدہ کرتا پھر نکلتا ہے سورج تو نکلتا ہی نہیں ہے یہ کیسے منگر طور پہ بنائے دی ہے اکل سے رہا یہ جہالی جتما موڑی ہے جہالوں کی یہ جہالوں کے محام ہے یہ دین اسلام کے محام ہے میں اس مفتی صاحب سے ترخص کرتا ہوں وہ خود میڈیا پر آئیں اور آ کر اس کی اس کا روین کریں اور لوگوں کو بتائیں مجھ سے یہ غلط بات ہوگی یہ غلط ہے ورنہ قیامت کے دن اللہ وتعالی تعالیٰ ہے اس بندے کی پکڑ کریں گے اور نیکیوں کو پربار کر دے گا اللہ سبحانہ وتعالی کی داد وہ رحیم اور کریم ہے لیکن جلال جلال وہ بھی ہے اس سے بڑا غصے والا نہیں اللہ سبحانہ وتعالی سے کہتے ہیں کہ جب اللہ وتعالی کو غصہ آئے گا تو وہ ادربی سے کہے گا ہر چیز کو ہر مخلوق کو مار دو وہ مار کے سامنے آئے گا اللہ سبحانہ وتعالی کرے گا تو تم کیوں زندہ ہو اللہ سبحانہ وتعالی اس کو بھی مار دے گا اور پتہ نہیں کتنے لاکھوں سال وہ اکیلا آواز لگاتا رہے گا کائنات میں کوئی زیرو ہے اللہ سبحانہ کے علاوہ کوئی آواز نہ آئے اتنا وہ غصے والا ہے کیا تم اس کے غصے کو نہیں جانتے مفتی صاحب بندہ یہ شریف لگتا ہے میں حیران ہوں کہ کیسے یہ شاید یہ سکول گوئنگ نہیں ہے کالج گوئنگ نہیں ہے صرف مدرسے نے تعلیم اس نے حاصل کی اس بات پر افسوس ہے لیکن ان کو فوراً اس کی اصلاح کرنے چاہیے دیکھیں آج بچہ بچہ جانتا ہے کہ یہ سسٹم کائنات کا کیا ہے ہمیں تھوڑا اندازہ ہے اگر ہمیں پتہ چل گیا تو اس میں بتانے میں یا بات کرنے میں ہنچ کیا یہ وہی بات کر رہے ہیں جو گیلولیو کے زمانے کے گئے تھے کو ایک زبردستی سزا کروائی گئی حالانکہ وہ جو صوبے دار تھا وہاں کا اس نے کہا تم دفع کرو جا وہ کہہ رہے ہمارے مذہب کی توہین ہو رہی ہے تم گیلو تمین نہیں ہے

اگر انجیر چھوٹی کتاب لکھ لی تو میرا قرآن کبھی سچا نہیں ہو سکتا یہ چاروں کتابوں ایک اللہ سبحان کی طرف سے اور چاروں جڑی ہوئی ہیں میرے لیے انجیر اتنی مقدم ہے جتنا یہ قرآن نوزب اللہ قرآن چھوٹی کتاب نہیں ہے حضرت اسلام السلام کو کل کائنات کا علم نہیں دیا گیا نہ پیغمبر محمد صلی اللہ کو کوئی کائنات کا علم دیا گیا یہ علم اللہ سبحان کی ہے جو اس وقت گیلریو کو دیا گیا وہ بھی اللہ سبحان کا علم تھا جو حضرت عیسیٰ کو دیا گیا وہ بھی اللہ سبحان کا علم تھا اللہ جب چاہے جب چاہتا ہے علم اتھا کرتا ہے انسانوں کو متورکہ کرتے ہو دیکھیں یہ قرآن تیس پاروں کا مجھ پر ایک بڑی کتاب ہے جس طرح سے جیل ہے تورہ ہے زبور ہے وہ ساری اللہ کی تو پر ہے اللہ سبحانہ تعالی نے اس کا کو بنایا جس طرح کی یہ باتیں کرتے ہیں اگر ہم اس طرح کی باتیں جہلانہ کریں گے تو جو غیر اسلامی ہیں جو بالکل اللہ سبحانہ العالیٰ پر ایمان نہیں رکھتے وہ کیسے اللہ سبحانہ و کی طرف آئیں گے وہ کیسے ہماری دعوت کو قبول کریں گے مجھے یہ بتانے ذرا سوال نہیں کریں گے مجھے یہ ڈر ہے کہ کہیں میرے قرآن پر ہی سوال نہ اٹھ جائے ایک نہ ایک دن جتنی جہالت انہوں نے فلائی ہو جائے اس لیے میں نے یہ ڈیوٹی سنبھالی ہے کہ میں ان سے لڑوں گا میں ان کو سمجھاؤں گا میں ان سے درخواست بھی کروں گا اگر مجھے لڑنا پڑا میں لڑوں گا بھی میری ذاتی طور پہ ان سے کوئی دشمنی نہیں ہے یہ میرے بھائی ہیں سارے مسلمان بھائی ہیں آپس میں میں اس لیے پھر ہوتا ہوں اس لیے کہ اللہ کو تو چھوڑو تم آپس میں تو جہانت فلا لی دیکھے ملک پاکستان کا کیا کروں ہے وہاں پہ کتنی غربت ہے غربت کس لیے ہے کیوں ہے کیوں یہ بد سے کام لیتے ہیں یہ ذخیرہ کرتے ہیں یہ کھانے پینے کی چیزوں میں ہم کرتے ہیں یہ سود خوری کرتے ہیں یہ نجائز منافع کوری کرتے ہیں یہ جب کاروبار کرتے ہیں تو دھیانداری سے نہیں کرتے ان کو اللہ کو خوف ہی نہیں اوپر دی داری رکھ کے کہتے ہیں ہم بڑے جنت کا ٹھیکے دار ہیں ہم دین اسلام کے ٹھیکے دار بنے دین اسلام کی ان کو اللہ بیک ہی سمجھ نہیں آئی مجھے سوز ہے ان محدثین پر ان گدرے ہوئے علماء پر کیسے انہوں نے تعلیم کی یہ کیسے تعلیم کو پھلایا گیا دین اسلام کی تعلیم کو یہ ہمیں نظر ثانی کرنی ہوگی ہمیں اللہ کے دین کو اپنانا ہوگا اللہ کا دین قرآن ہے قرآن کی تعلیمات کو پڑھو تمہیں صابے شور بھی بنائے گا اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں عقل بھی عطا کرے گا اور تم دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیاب کامران ہو جاؤ گے میں درخواست کرتا ہوں اس سے زیادہ میں ان سے کیا کر سکتا ہوں